पेशावर और कराची के पावरफुल शो के बाद लाहौर में तहरीक इंसाफ का एक और सियासी पावर शो। मीनार पाकिस्तान पर मैदान सज गया। खिलाड़ियों का जुनून हर रुकावट अबूर करने को तैयार। पंडाल सज गया, स्टेज तैयार। कप्तान की तकरीर दिखाने के लिए बड़ी स्क्रीनें नस्ब। शहर में हर तरफ पार्टी परचमों की बहार। पार्टी तरानों पर खिलाड़ियों का रक्स। दूसरे शहरों से आने वाले खानदान कई घंटे पहले जलसागाह पहुंच गए। खवातीन और बच्चों का जोश भी दीदनी। टोपियां बैजेस के साथ खिलाड़ी भी फेस पेंटिंग करवाने में मसरूफ। अवाम का जोशो खरोश उरूज पर। कहते हैं चोरों का टब्बर मंजूर नहीं। इमरान खान जैसा लीडर फिर नहीं मिलेगा। कप्तान की कॉल पर जिंदा दिलान का लब्बैक। खवातीन को रोकने पर खिलाड़ियों का एहतजाज। पुलिस ने फर्रुख हबीब को भी रोके रखा। मुख्तलिफ शहरों से भी काफिले रमा दवा। इंतजामिया की जानिब से रुकावटें डालने की कोशिश। दाता दरबार से आने वाले रास्तों पर कंटेनर्स रख दिए। साहिवाल में बस मालिकान को लाहौर जाने से रोक दिया गया। जलसे के लिए मुख्तलिफ शहरों में भी इंतजामात। कराची में सीवीयू पर स्क्रीन लगाने से रोक दिया गया। शफकत महमूद कहते हैं हुकूमत कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर रही है। लोगों को जलसागाह पहुंचने में मुश्किलात का सामना है। हमारे पुरअमन एहतजाज को पुरअमन ही रहने दिया जाए। इमरान खान का जान को खतरे के बावजूद जलसे में आने का ऐलान। कहते हैं जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। जलसे में जरूर जाऊंगा। 26 साल सियासत में कभी इतनी खुशी नहीं हुई। कौम जिस तरह अब निकली पहले कभी नहीं निकली। मीनार पाकिस्तान से हकीकी आज़ादी की मुहिम शुरू करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इमरान खान की फूल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने का हुक्म। सिक्योरिटी थ्रेट पर वज़ारत दाखिला को फौरी इक़दामात की सख्त हिदायत। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह को ज़ाती तौर पर निगरानी का टास्क सौंप दिया। इमरान खान जहां जाएं सख्त सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाए। बनी गाला पर बम नाकारा बनाने के इक़दामात यकीनी बनाएं। इमरान खान की सिक्योरिटी में गफलत बर्दाश्त नहीं होगी। वज़ारत दाखिला ने चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत को खत लिख दिया। इमरान खान ने वज़ीर आज़म की कुर्सी को कारोबार बनाया हुआ था। तोशा खाना से 58 तोहफे अपने पास रखे। टैक्स रिकॉर्ड के मुताबिक तोहफे उनकी पूरी जिंदगी की इनकम से ज्यादा हैं। मरियम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इमरान खान की अहलिया ने आखिरी बार टैक्स रिटर्न 2018 में जमा कराया। रिकॉर्ड के मुताबिक इमरान खान का नाम उनकी अहलिया के साथ नहीं है। मरहूमीन के हिसाब मांगने वाले को अब अपना हिसाब देना होगा। हमें दीवार से न लगाना। शहबाज गिल की हुकूमत को वार्निंग। बोले सिर्फ 10 दिन रुक जाएं। हमने आपको ना दिखाया तो नाम बदल देना। हमें मसल नहीं सकते। बस 10 दिन बाद आप हमसे खुद पूछेंगे कि इलेक्शन आज करवाएं या कल। कल एक मोहतरमा ने क्लाशनकोफ की तस्वीर लगाई और कहा इमरान खान इसका हिसाब दो। वो क्लाशनकोफ अब भी तोशाखाना में पड़ी है। खदशा है कि कहीं ये चोरी ना कर लें। डॉन लीग्स के मरकजी किरदार तारिक फातमी से खारजा उमूर का कलमदान वापस ले लिया गया। तारिक फातमी को पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात पर ओहदे से हटाया गया। पीपल्स पार्टी ने मुतनाज़ शख्सियात की तैनातियों से गुरेज का मशवरा दिया था। नैयर बुखारी कहते हैं बिलावल भुट्टो और हिना रबानी खर के बाद तारिक फातमी की तैनाती समझ से बालातर थी। फवाद चौधरी का खैर मकदम। कहा तारिक फातमी को हटाना खुश आइंद है। उनमें और हुसैन हक्कानी में कोई फर्क नहीं। ख्वाजा आसिफ से भी वज़ारत दिफा का कलमदान वापस लेना चाहिए। कराची से 5 रोज से लापता दुआए ज़हरा की गुमशुदगी का मामला उलझ गया। 14 साला दुआ को अगवा नहीं किया गया। वो अपनी मर्जी से गई। पुलिस का दावा। तहकीकात के दौरान अहम शवाहिद मिल गए। पुलिस के मुताबिक सीसीटीवी में दुआए ज़हरा को अपनी मर्जी से सुजुकी में जाते देखा गया है। सीसीटीवी वालिद को दिखाई गई तो वालिद ने कहा ये दुआ नहीं है। पाकिस्तान में महंगाई दुनिया के तीसरे नंबर पर है। खान साहब ने दौरे इक़्तिदार में 20,000 अरब का कर्जा लिया। पाकिस्तान में 75 बरस में जो कर्ज लिया गया उतना सिर्फ गुज़श्ता हुकूमत ने लिया। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं गुज़श्ता हुकूमत ने अपनी नाअहली से IMF से किए गए वादे तोड़े। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू में मिफ्ता इस्माइल ने कहा मुझे 3 साल कबल नवाज शरीफ से मिलने आना था तो नाम ECL में डाल दिया गया। फौज मुल्क के लिए इमरान खान से ज्यादा जरूरी है। अपनी फौज को मजबूत करना है। फौज के खिलाफ कभी बात नहीं करनी।
عمران خان کی سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر عوام سے گفتگو، کہا ہمارے دشمن فوج کو کمزور کرنے کے لیے مسلسل حملے کریں گے۔ نواز شریف نے حکومت میں رہتے ہوئے فوج کو کمزور کرنے کی کوشش کی۔ سپریم کورٹ آئین کی بالادستی کے لیے کھڑی ہے، آئین کو ماننے والے جب تک ہیں تنقید سے فرق نہیں پڑتا۔ چیف جسٹس کے دوران سماعت ریمارکس، کہا کوئی ہمارے بارے میں کچھ بھی سوچے ملک کی خدمت کرتے رہیں گے۔ بیرسٹر علی ظفر اپنے دلائل میں بولے پارٹی ہدایت کے خلاف ووٹ دینا آئین کی خلاف ورزی ہے۔ آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے صدارتی ریفرنس پر سماعت کل تک ملتوی۔ بلاول بھٹو کی لندن میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سے کچھ دیر بعد ملاقات ہوگی۔ ملاقات پاکستانی وقت کے مطابق 7 بجے ہوگی۔ پیپلز پارٹی کے وزراء شہری رحمان، نوید قمر اور قمر زمان کائرہ بھی ملاقاتیوں میں شامل۔ مریم نواز کی عمرے کی ادائیگی کے لیے پاسپورٹ واپس کرنے کی درخواست، لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دوبارہ سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس علی باقر نجوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ پیر کو سماعت کرے گا۔ اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے سماعت سے معذرت کی تھی۔ مسلسل 5ویں روز ڈالر کی اونچی اڑان، روپے کی بے قدری۔ انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 1 روپے 5 پیسے مہنگا، 186 روپے 97 پیسے پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 188 روپے سے زائد میں فروخت۔ فروخ حبیب کہتے ہیں امپورٹڈ حکومت سے معیشت نہیں سنبھل رہی، سیاسی اور معاشی استحکام کا واحد حل فوری انتخابات ہیں۔ ماہ رمضان میں بجلی کا بحران، کراچی والے پریشان۔ سحر و افتاب میں لوڈ شیڈنگ سے شہری ہلکان، کہتے ہیں کہ الیکٹرک روزے داروں کا کچھ تو خیال کرے، فنی خرابی کے نام پر بھی گھنٹوں بجلی بند کر دی جاتی ہے۔ دادو سانحے کی رپورٹ وزیر اعظم کو پیش، شہباز شریف کی ہدایت پر متاثرین کے لیے 1 کروڑ روپے جاری۔ وزیر اعظم نے مکمل تحقیقات کا حکم بھی دیا، کہا غفلت برتنے والے ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے امدادی سرگرمیوں میں کوتاہی کا اعتراف کر لیا، متاثرین کو گھر بنا کر دینے کا وعدہ۔ تحقیقاتی کمیٹی متاثرہ گاؤں پہنچ گئی۔ گمبٹ میں آسمانی بجلی گرنے سے آگ لگ گئی، 12 گھر جل گئے، متعدد مویشی ہلاک۔ ناظم جوکیو قتل کیس میں ملزمان جام کریم اور دیگر کو عدالت میں پیش نہ کیا جا سکا۔ ملزمان کے وکلاء اور سماجی تنظیم کے وکیل عدالت میں پیش۔ ملزمان کے وکلاء نے کہا سماجی تنظیم پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ کر رہی ہے، ان کو روکا جائے۔ سماجی تنظیم کے وکیل کا کہنا تھا یہ پیپلز پارٹی کے وکلاء ہیں یا ملزمان کے، یہ ہائی پروفائل کیس ہے۔ عدالت نے سماعت 29 اپریل تک ملتوی کر دی۔ تحریک انصاف کی حکومت جاتے ہی قبضہ مافیا پھر سرگرم، کوٹ ادو میں دریائے سندھ کے سب سے بڑے سرکاری جنگل لاشاری والا پر پھر قبضہ کر لیا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے حکم پر بزدار حکومت نے نون لیگی سیاسی ہنجرا خاندان سے جنگل واگزار کرایا تھا۔ ARY نیوز نے جنگل پر قبضہ کرنے کی ڈرون فوٹیج حاصل کر لی۔ افغان شہر مزار شریف میں مسجد کے باہر دھماکہ، 5 افراد جاں بحق، 65 سے زائد زخمی۔ دھماکے کے بعد علاقے میں بھگدڑ مچ گئی۔ امریکی رکن کانگریس الہان عمر نے آزاد کشمیر کا دورہ کیا۔ کانگریس رہنما طاہر جاوید بھی ان کے ہمراہ تھے۔ امریکی وفد کا چکوٹھی کے مقام پر لائن آف کنٹرول کا بھی دورہ۔ لائن آف کنٹرول پر مقامی آبادی اور فائرنگ سے زخمی افراد سے ملاقات بھی کی۔ امریکی کانگریس رہنما الہان عمر پیدل چل کر لائن آف کنٹرول تک بھی گئیں۔ امریکی رکن کانگریس الہان عمر کی صدر آزاد کشمیر سے ملاقات۔ الہان عمر نے کہا مودی انتظامیہ کی مسلم مخالف کارروائیوں پر نظر ہے۔ فلسطین میں صہیونی فورسز کی جارحیت برقرار، ایک ہفتے میں دوسری بار غزہ پر بمباری۔ قابض فورسز نے چوتھی بار مسجد اقصی پر حملے کی کوشش کی، مسجد کے احاطے میں ربڑ کی گولیاں برسائیں، فلسطینیوں کو تشدد کا بھی نشانہ بنایا۔
سعودی عرب میں اذان اور قرات کے مقابلے مراکز کے یونس مصطفیٰ نے حسن قرات کا مقابلہ جیت لیا۔ انعام میں 50 لاکھ ریال دیے گئے۔ اذان کے بین الاقوامی مقابلے میں ترکی کے محسن کارا کی پہلی پوزیشن، کامیاب افراد میں 12 ملین ریال کے انعامات تقسیم کیے گئے۔ مفکر پاکستان علامہ محمد اقبال کی برسی۔ تصور پاکستان کے خالق علامہ اقبال نے اپنی شاعری سے بر صغیر کے مسلمانوں میں بیداری کی نئی روح پھونک دی۔ پاکستانی وکٹ کیپر بیٹسمین محمد رضوان کے لیے ایک اور اعزاز۔ رضوان نے آئی سی سی T20 کرکٹر آف دا ایئر کے بعد ویسٹرن لیڈنگ T20 کرکٹر 2021 کا ایوارڈ بھی جیت لیا۔ مانچسٹر سٹی نے برائٹن کو بآسانی 3-0 سے شکست دے کر انگلش پریمیئر لیگ میں پہلی پوزیشن پر قبضہ جما لیا۔ پہلے ہاف میں کوئی ٹیم گول نہ کر سکی۔ دوسرے ہاف میں مانچسٹر نے یکے بعد دیگرے 3 گول سکور کیے اور لیورپول سے پوائنٹس ٹیبل پر ٹاپ پوزیشن چھین لی۔ انتہائی خطرناک قیدیوں نے جیل میں ہنگامہ برپا کر دیا۔ انتظامیہ کو حالات پر قابو پانا مشکل ہو گیا۔ ایکشن سٹار بروس ولس کی سائنس فکشن فلم کریکٹیو میجرز کا ٹریلر جاری۔ سنسنی خیز فلم 29 اپریل کو ریلیز کی جائے گی۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,33,494 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,14,450 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,298 درہم، 1 ملی گرام سونا 23 فلس کا ہے۔